which is the worship of Lat and Uzza in the Arabian Peninsula. It's happening? It's happening. How? There are people right now that are worshipping Lat and Uzza, like the Arabian Peninsula becoming green. Like that's something we're seeing, a sign of the day of judgment. أنا أعتقد أن أوروبا الجديدة هي الشرق الأوسط. المملكة العربية السعودية في ال5 سنوات القادمة سوف تكون مختلفة تماما. क़यामत हमारे बहुत करीब आ चुकी है और आज हम सब क़र्ब क़यामत के बिल्कुल आखिरी ज़माने को अपनी आँखों से देख रहे हैं। ये फितनों का वो दौर है जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम पेशन गोइयाँ और क़यामत की निशानियों का मुसलसल ज़हूर हो रहा है और हर बात सच्ची होती दिखाई दे रही है। उन्हीं निशानियों में एक ऐसी निशानी है जो आज अरब में पूरी होती दिखाई दे रही है और जो इतनी हैरान कुन है कि कोई मुसलमान इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। क़यामत की इस निशानी का ताल्लुक़ ज़हूर इस्लाम से क़बल अरब की दो मशहूर देवियों लात और उज़्ज़ा से है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से क़बल अरब के लोगों में बुत परस्ती आम थी। ये लोग अपने हाथों से बनाए हुए पत्थर के बुतों की पूजा किया करते थे। मुख्तलिफ़ अरब कबाइल में अलग अलग बुतों की पूजा होती थी जिनकी तरफ अजीब व गरीब किस्से कहानियाँ मंसूब थीं। उन बुतों में वुद, सुआ, यऊक, इसाफ़ व नाइला, हुबुल और मनात शामिल थी। इन तमाम बुतों में दो बुत ऐसे थे जिन्हें अरब के मशहूर तरीन और सबसे बड़े बुत माने जाते थे। इनका नाम लात और उज़्ज़ा था। कहा जाता है कि कदीम अरबों में बनु सकीफ़ में एक मशहूर और नेक सीरत आदमी था जिसका नाम लात था। जब लोग हज करने के लिए मक्का आते थे तो लात लोगों की खातिर और मेहमान नवाजी करने के लिए उन्हें सत्तू पिलाया करता था और वो बहुत ही रहमदिल और नेक इंसान था। वो मक्का में आने वाले हर इंसान की मदद किया करता। उसी ज़माने में उज़्ज़ा नामी एक शरीफ लड़की थी। उज़्ज़ा के बारे में ये मशहूर था कि वो माज़अल्लाह अल्लाह की बेटी है। वो लड़की ताइफ के लोगों को एक वीरान मकान से मिली थी और उसके वालिदैन के बारे में किसी को भी इल्म न था कि वो कौन है। जब ये लड़की उज़्ज़ा जवान हुई तो वो इंतहाई खूबसूरत और हसीन व जमील थी, लिहाजा जो मर्द भी उस पर बुरी नज़र डालता तो वो किसी न किसी बीमारी या आफत में मुब्तला हो जाता था। लात और उज़्ज़ा के चर्चे पूरे अरब में फैल गए थे, लिहाजा मक्का और ताइफ के सरदारों ने यह फैसला किया कि लात और उज़्ज़ा की आपस में शादी कर दी जाए। चुनांचा लात और उज़्ज़ा की शादी हो गई, लेकिन अपनी शादी के बाद जब पहली रात वो कमरे में गए तो वो दोनों ऐसे गायब हुए कि आज तक ये मालूम ना हो सका कि वो कहाँ चले गए। और इस तरह अरब में ये मशहूर हो गया कि लात और उज़्ज़ा हमेशा के लिए अमर हो गए हैं। लात को फरिश्ता और उज़्ज़ा को अल्लाह की बेटी का दर्जा देकर इन दोनों के बड़े बड़े बुत बनाकर उनकी पूजा शुरू कर दी गई। अरबों का ये अकीदा था कि लात और उज़्ज़ा उन्हें दौलत, औलाद, हुस्न और जंग में फ़तह दिलाने और उनके दुश्मनों को जलील करने की कुदरत रखती है। ताइफ और खिराज के इलाके में उनके अजीम बुत थे। कुरैश और अरब के देगर कबाइल उनकी इबादत के लिए यहाँ आते और उनके आगे कुर्बानी के जानवर ज़बह किए जाते और नजराने चढ़ाए जाते थे। उज़्ज़ा के बुत की एक ख़ास बात यह थी कि ये बुत अपने मानने वालों से बातें भी करती थी और उसके अंदर से आवाज़ें आती थी। रिवायतों से पता चलता है कि कौम जिन्नात की एक सर्कस जिन्नी इस मंदिर के करीब झाव के एक दरख्त पर रहा करती थी और कभी कभी वो उज़्ज़ा के उस बुत में समा जाती थी और यहाँ आने वाले लोगों से कलाम करती थी। काहिनों ने लात और उज़्ज़ा के नाम ले लेकर और उसकी कस्में खाकर कई अकीदे बनाए और लोगों को बेवकूफ़ बनाया। कुरैश खाना काबा के गिर्द तवाफ़ के दौरान भी इन बुतों का नाम लेकर नारा लगाया करते थे। 6ठी सदी ईस्वी में जब नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ तो अल्लाह ने उन बुतों के मुताल्लिक ये आयत नाजिल फरमाई, क्या तुमने लात और उज़्ज़ा को देखा और तीसरी एक और देवी मनात को, क्या तुम्हारे लिए लड़के और अल्लाह के लिए लड़कियां हैं?
یہ کیسی ناانصافی کی تقسیم ہے، یہ بت محض چند ناموں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے جو تم نے اور تمہارے باپ داداؤں نے رکھ لیے ہیں، ان کی کوئی دلیل اللہ نے نازل نہیں فرمائی، یہ لوگ تو صرف گمان کے اور ان چیزوں کے پیچھے چل رہے ہیں جو ان کے دل چاہتے ہیں۔ فتح مکہ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ کے گرد رکھے تمام بتوں کو توڑ دینے کا حکم دیا، اور پھر حضور نے حضرت مغیرہ بن شعبہ کو لات کا بت توڑنے کے لیے بھیجا، لہٰذا مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لات کے بت کو توڑ کر اس کی جگہ ایک مسجد کی تعمیر کی۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید کو عزا کے بت کو مسمار کرنے کے لیے بھیجا۔ اس طرح مکہ کے مقدس سرزمین کو بتوں کی نجاست سے ہمیشہ کے لیے پاک کر دیا گیا۔ زمانہ بدلا اور وقت تیزی سے گزرا، بہت سی حکومتیں آئیں اور گئیں، لیکن کسی نے بھی سرزمین عرب میں لات و عزا کی دوبارہ عبادت کے متعلق نہیں سوچا۔ لیکن قیامت کے قریب لات و عزا کے ان بتوں کا دوبارہ ظہور ہوگا اور یہ دوبارہ منظر عام پر آئیں گے، لہٰذا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کرتے ہوئے فرمایا، دن اور رات کا سلسلہ اس وقت تک ختم نہیں ہوگا جب تک لات و عزا کی دوبارہ عبادت نہ ہونے لگے۔ اس پر سیدہ عائشہ نے کہا، میں تو سمجھی تھی کہ عرب میں دوبارہ کبھی بت پرستی نہیں ہوگی۔ حضور نے فرمایا، اس میں جو اللہ نے چاہا وہ عنقریب ہوگا، پھر اللہ ایک پاکیزہ ہوا بھیجے گا جو ہر اس شخص کو موت کے حوالے کر دے گا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہوگا، باقی وہی رہ جائیں گے جن میں کوئی خیر موجود نہیں ہوگی، وہ اپنے مشرک باپ داداؤں کے دین میں واپس چلے جائیں گے۔ آج مملکت سعودی العربیہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشن گوئی حرف بحرف سچ ثابت ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ جن بتوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑ ڈالا اور ہمیشہ کے لیے کعبہ اور مکہ سے بت پرستی کا خاتمہ فرما دیا تھا، آج عرب کے لوگوں نے انہی لات و عزا کے بتوں کو دوبارہ بنانا شروع کر دیا ہے۔ حالیہ دنوں میں سعودی عرب کے ہیریٹیج منسٹری کے آفیشیل بیان سے یہ بات سامنے آئی کہ لات و عزا کو عرب کی قدیم دیویوں کی حیثیت دینی چاہیے، کیونکہ ان کی تاریخ سرزمین عرب سے ہمیشہ سے جڑی ہے اور مستقبل میں بھی جڑی رہنی چاہیے۔ رپورٹ کے مطابق سعودی حکومت فورن ٹریولرز کے لیے ایسے ہیریٹیج میوزیمز بنانا چاہتی ہے جہاں عرب میں پوجے جانے والی ان قدیم دیویوں کے بتوں کو نصب کی جائے گی۔ حال ہی میں مشہور اسلامک اسکالر، ریسرچر اور مناظر شیخ عثمان ابن فاروق نے یہ انکشاف کیا کہ سرزمین عرب میں لات و عزا کی عبادت شروع ہو چکی ہے۔ فی الحال ان لوگوں کی تعداد بہت کم ہے جو اپنے گھروں اور مخصوص مقامات پر ان دیویوں کی پوجا کرتے ہیں، لیکن ان کے پاس ٹھوس ثبوت اور شواہد ہیں جس میں لوگوں کو لات و عزا کی عبادت کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب کی مذہبی آئیڈینٹی کو مزید قومی رنگ دینے کے لیے سوشل میڈیا میں لوگوں کی ایک بڑی تعداد یہ کیمپین چلا رہی ہے کہ لات و عزا کو سعودی کے ورثے کے طور پر دوبارہ متعارف کروایا جائے۔ ان لوگوں میں زیادہ تر نام نہاد لبرل طبقہ ہے اور وہ لوگ ہیں جو محمد بن سلمان کی پالیسیوں کو سپورٹ کرتے ہیں، جبکہ انٹرنیشنل میڈیا کے ایک رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے انتہائی قدیم علاقے التیمیہ سے ایک مورتی کا سر ملا ہے جو آج سے 2200 یا 2400 سال پرانا ہے۔ تیمیہ سے اور بھی کئی قدیم اشیاء برآمد ہوئی ہے۔ ان چیزوں کو محفوظ رکھنے اور سعودی کی بت پرستانہ تاریخ کو زندہ رکھنے کے لیے جلد ہی مملکت میں ایک عظیم عجائب گھر تعمیر کی جائے گی جہاں یہ تمام چیزیں رکھی جائیں گی۔ آج ہم قیامت کے بالکل قریب ترین دور میں آ چکے ہیں جہاں ہر چھوٹی بڑی نشانیاں اپنی آنکھوں سے پورا ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ حالات بتا رہے ہیں کہ عربوں کی ہلاکت قریب ہے اور فتنہ دجال کا زمانہ اب زیادہ دور نہیں رہا۔ اللہ تبارک و تعالی امت مسلمہ کو شرک و بت پرستی جیسے گناہ عظیم سے محفوظ رکھے اور عربوں کو ہدایت دے، اور اس دور فتن میں ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔